جب سے جلوہ میں نے دیکھا خواجہ سنجان کا، جب سے جلوہ میں نے دیکھا خواجہ سنجان کا، سنجان کا، جب سے جلوہ میں نے دیکھا خواجہ سنجان کا، جب سے جلوہ میں نے دیکھا خواجہ سنجان کا۔ واہ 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 سبحان اللہ۔ اور یہ بھی شعر حاضر کر رہا ہوں، حضرت نوازش کر رہا کوئی ظاہر بھی کوئی ظاہر بھی سمجھ سکتا نہیں ان کا مقام۔ حق ہے، لفظ بھی پہ غور کیجیے۔ کوئی ظاہر بھی سمجھ سکتا نہیں ان کا مقام، کوئی ظاہر بھی سمجھ سکتا نہیں ان کا مقام۔ اہل دل، اہل دل سمجھے ہیں رتبہ خواجہ سنجان کا، اہل دل سمجھے ہیں رتبہ خواجہ سنجان کا، اہل دل سمجھے ہیں رتبہ خواجہ سنجان کا۔ نعرہ نعرہ رسالت حضرت خواجہ نظام الدین بدایونی رحمت اللہ علیہ، نعرہ تکبیر سبحان اللہ۔ کوئی ظاہر بھی سمجھ سکتا نہیں ان کا مقام، کوئی ظاہر بھی سمجھ سکتا نہیں ان کا مقام، کوئی ظاہر بھی سمجھ سکتا نہیں ان کا مقام۔ اہل دل سمجھے ہیں رتبہ، اہل دل سمجھے ہیں رتبہ خواجہ سنجان کا، اہل دل سمجھے ہیں رتبہ خواجہ سنجان کا، اہل دل سمجھے ہیں رتبہ خواجہ سنجان کا۔ اور یہ بھی شعر ادا کیجیے، یہاں بھی اللہ کے چاہنے والے بیٹھے، رنگ اس کے بعد آنکھوں میں کوئی جچتا نہیں، رنگ آنکھوں میں اس کے بعد آنکھوں میں کوئی جچتا نہیں، رنگ ہے رنگ ہے ایسا چوکھا، رنگ ہے کچھ ایسا چوکھا خواجہ سنجان کا، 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 رنگ ہے کچھ ایسا چوکھا خواجہ سنجان کا۔ گیا میں دل سے شیدا خواجہ سنجان کا، حاضر سبب فرمالے،
اپنے آقائے ولی نعمت کے گن گاتا ہوں میں. وابستہ ہے یہ اس کے دل کی صدا حاضر کرنا لگا فرمانے. اپنے آقائے ولی نعمت کے گن گاتا ہوں میں, اپنے آقائے ولی نعمت کے گن گاتا ہوں میں. پل رہا جنت بن گئی ہے سرزمین گجرات کی, رشک جنت بن گئی ہے سرزمین گجرات کی. بن گیا ہے جب سے روزہ, بن گیا جب سے روزہ خواجہ سجان کا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, سبحان اللہ یا رسول اللہ, زندہ باد زندہ باد زندہ باد, اللہ اکبر, سبحان اللہ. جب سے روزہ خواجہ سجاد کا, بن گیا ہے جب سے روزہ خواجہ سجاد کا, جب سے جلوہ میں نے دیکھا خواجہ سجاد کا. ہو گیا میں دل سے شیدا خواجہ سجاد کا. ناز ہے مجھ کو نیازی, میں ہوں قلب قادری. بولے سبحان اللہ, پورا مطلب اپنے دماغ سے بول دے سبحان اللہ. ناز ہے مجھ کو نیازی, میں ہوں قلب قادری. قلب قادری سمجھدار, قادری کا کتا, قادری کا کتا. ناز ہے مجھ کو نیازی, میں ہوں قلب بے شک حق ہے. ناز ہے مجھ کو نیازی, میں ہوں قلب قادری. میری گردن میں گڈورا, میری گردن میں پٹا خواجہ سجان کا. میری گردن میں پٹا خواجہ سجان کا, میری گردن میں پٹا خواجہ سجان کا. جب سے جلوہ میں نے دیکھا خواجہ سجان کا, ہو گیا میں دل سے شیدا خواجہ سجان. چرچا ہے دو جہاں میں جس کے وقار کا, چرچا ہے دو جہاں میں جس کے وقار کا, چرچا ہے دو جہاں میں جس کے وقار کا. یہ عرس ہو رہا ہے اسی تاجدار کا, چرچا ہے دو جہاں میں سرکار خواجہ نظام.
نظام الدین علی رضوان نے اس محلے کا نام قادری محلہ رکھا ہے، بے شک، اور آج بھی قادری محلہ کہا جا رہا ہے اور صبح قیامت تک قادری محلے کے نام سے پہچانا جائے گا۔ بے شک، سرکار خواجہ نظام الدین علی رضوان